बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, मौत एक ऐसी हकीकत है दुनिया के अंदर जो झुटलाई कभी नहीं जा सकती। जो मेरे प्यारे दोस्तों दुनिया में आया है उसको मौत का मजा चखना बहुत ही ज़रूरी है और उसको चखना ही पड़ेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मौत की हकीकत में आपको कुछ लम्हात, कुछ राज की बातें हम आज आपको बताएंगे। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे नाजरीनों, मौत के जो हकीकत है उससे आपको जरा सी तकलीफ तो होगी लेकिन आपको समझ में आ जाएगा। तो कदीम और जदीद इंसान के नज़रिया मरग में बुनियादी फ़र्क ये है कि कदीम और में मुफक्रीन का ख्याल था कि मौत के असबाब बैरूनी हैं तो बैरूनी होते हैं, लेकिन जदीद मुफक्रीन अंदरूनी वजूहात को मौत के वजह करार देते हैं। तो मेरे दोस्तों, मौत हर किसी इंसान को जरूर आएगी, चाहे कुछ भी कर लो। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश हम ये भी करेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो। और दीन इस्लाम की बात आप कहीं भी सुनो, थोड़ी सी भी सुनो, लेकिन मेरे दोस्तों अपने दीन इस्लाम की बातें सुने करो, क्योंकि इसमें कुछ न कुछ सच्चाई आपको आखिरत के लिए कामयाबी दे सकती। तो गोया मौत तमाम जिंदा चीज़ों की खसूसियत है। इसका मतलब ये निकाला कि ज़रूरी नहीं है कि इंसान सिर्फ नामुवाफिक हालात की वजह से मरे, बल्कि इंसान जब एक ख़ास उम्र को पहुंचता है तो उसकी मौत यकीनी हो जाती है। यही हकीकत है। इसलिए कुरान मजीद ने मौत को यकीन बताया है, यकीन का नाम भी दिया है। यकीन मौत को ही कहते हैं। इसीलिए आज इंसानों और जानवरों की औसत उम्रों तक का हिसाब लगाया जाता है। इसलिए मानना पड़ता है कि हर पैदाइश अपने साथ मौत का यकीन लेकर आती है। हर पैदा होने वाला दुनिया में जो जिसमें जान है वो यकीन लेके आता है कि मुझे मरना है, और हर जिद रूह को बाल आखिर मरना है। खुदावंद आलिम का इरशाद है, कुल्ली नफ्सी जायकल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। ये कुरान करीम में बार बार अल्लाह ताला ने बताया। आइंस्टाइन ने तो यहाँ तक साबित कर दिया कि पूरी की पूरी कायनात रोज बरोज ठंडी और तारीख होती चली जा रही है, क्योंकि ये अमल इतना आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है कि हम महसूस नहीं कर सकते। कायनात की छोटी से छोटी तब्दीली भी कि कई लाख साल के बाद जाहिर होती है। इसलिए तारों और सियारों का तखरीकी अमल दिन ब दिन अंकुशदार तारीख करता चला जा रहा है। इस तरह करोड़ों साल बाद हमारी रोशन और गर्म कायनात यकीनन सर्द और तारीख हो जाएगी। शायद उसी का नाम कयामत है। मगर किसी चीज का गैर आदमी या फानी होना हमें इसकी जमालियाती लिज्जतों से महरूम नहीं कर सकता, बल्कि बहुत सी लम्हाती चीज़ें हमें कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत और लक्स मालूम होती है। मसलन अगर कोई भूल गैर मईन अरसे के लिए खुला रहे तो वो हमें शायद इतना खूबसूरत ना लगे जितना अब लगता है। बहार का मौसम हमें इसलिए पसंद है कि खिज़ां के तमाम मौसम में इसका इंतज़ार करते रहते हैं। इसी तरह अगर हमारी ये दुनिया मुख्तसर ज़िंदगी बहुत ही थोड़ी है, मगर इसके बावजूद हमारी दिलचस्पियाँ उससे कायम हैं। अगरचे साथ साथ इसके मुख्तसर होने का रंज भी हमें सताता रहता है। इससे मालूम हुआ कि एक ही चीज़ लिज्जत बख्श भी हो सकती है और बास करब भी। अगर हम जिंदगी को ज़रा फैला कर देखें तो मुस्तक़बिल की खुशियाँ हमें हाल ही खुशियों से कहीं ज़्यादा लुभाती हैं। मेरे प्यारे नाज़रीनों, यही याद रखना। और मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें
قرآن کی رو سے معلوم ہوا کہ موت کی حقیقت نمبر 1 خداوند عالم کی طرف لوٹنا ہے، نمبر 2 اپنے کیے ہوئے اعمال کے نتائج کو دیکھنا ہے۔ تو میرے دوستو، یہی ہمیں سمجھنا پڑے گا اپنی اس زندگی میں، کیونکہ موت بہت ہی جلدی ہمیں لپکنے والی ہے۔ کچھ جو ہندو دھرم کے کچھ ایسے بھی جو کہ آئے ہیں، جیسے کہ نمبر 1 ہم بتا دیتے ہیں، بدھ مت میں خیال کیا جاتا ہے کہ انسان آخرکار نظام کائنات میں کھو کر معدوم ہو جائے گا، یہی اس کا نردان ہے۔ نردان ہندو زبان میں سنسکرت میں کہتے ہیں نجات کو نجات پائے گا۔ ہر فرد وجود نردان حاصل کرتا ہے، وہ بعض نفسیاتی کیفیات سے گزرتا ہے جن کی حقیقت مختلف درجات کا اعادہ ہے۔ اس کی بہترین مثال بدھ کی وہ واردات ہے جن سے گزر کر اس مقدس ہستی کو نردان یعنی کہ نجات حاصل ہوئی۔ یہ اس طرح ہوا کہ پہلے وردانیہ یعنی کہ ٹرینس میں داخل ہوا، پھر دوسرے وجوہات باطنی ہوتی ہے، اور تمام چیزوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنی اصلی پہلی حالت میں لوٹ آئے تاکہ بدھ زبان میں نردان یعنی کہ نجات حاصل کرے۔ اس لیے زندگی اعاد بھی ہے اور ارتقا بھی۔ قرآن مجید نے اس اعادہ اور ارتقا کے اصول کو بالکل واضح طور پر بیان فرمایا ہے۔ جس طرح تمہیں ابتدائی میں پیدا کیا گیا تھا، اسی طرح تم کو واپس لوٹنا ہے، یہی آپ کو سمجھنا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں دوستو، اس کو آج کے دور میں کچھ لوگ اور ہی سمجھتے ہیں۔ حقیقت ہے دوستو کہ موت جس سے تم بھاگتے ہو وہ ضرور لازمی طور پر تم سے مل کر رہے گی، چاہے جتنا بھی تم دور بھاگ لو وہی تمہارے پیچھے بھاگ رہی ہے، اور وہی سچ وہی یقین ہے، کیونکہ یہ حقیقت ہے میرے پیارے دوستو، یہی سچی حقیقت ہے۔ پھر تم لوٹائے جاؤ گے اس ذات کی طرف جو تمہاری ڈھکی چھپی اور کھلی ہوئی تمام باتوں کو جانتا ہے، پھر وہ تمہیں بتلا دے گا وہی کچھ جو تم دنیا میں کیا کرتے تھے۔ یہ یاد رکھنا میرے دوستو، اور تم پہلی تخلیق کو جان چکے ہو تو پھر دوسری تخلیق کو کیوں نہیں سمجھتے میرے پیارے ناظرینوں؟ یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا، کیونکہ ہر چیز جو دنیا میں جاندار ہے اصلی کی طرف لوٹتی ہے۔ تو یہ یاد رکھنا دوستو، اس لیے انسانوں کو بھی اپنی اصل اپنے خالق مالک کی طرف لوٹنا بھی، اور پھر اسے وہاں یہ دیکھنا ہے کہ اس نے اپنی غرض تخلیق یعنی خدا کی غلامی یا اطاعت کے تقاضوں کو پورا کیا یا نہیں، کس حد تک خدا کی اطاعت کا حق ادا کیا، کیونکہ خدا کی غلامی یا اطاعت کرنا اس کی غرض تخلیق ہے۔ اطاعت الہی کے تقاضوں کو پورا کرنے پر ہی اس کی نجات کا دار مدار ہوتا ہے۔ قرآن مجید نے اس کو بالکل 2 ٹوک الفاظ میں یوں ارشاد فرمایا، جس کی نیکیوں کا پلہ بھاری ہوگا وہ اپنی من بھاتی زندگی میں ہوگا، مگر جس کی نیکیوں کا پلہ ہلکا ہوگا اس کا ٹھکانہ جہنم کا گڈھا ہوگا۔ تو کیا سمجھے کہ وہ کیا ہے؟ وہ آگ ہے دیکھتی بھڑکتی دوستو، جو اللہ تعالیٰ بار بار اپنے غلاموں اپنے بندوں کو بتاتا ہے کہ میں نے ان نافرمانوں کے لیے ایک جہنم تیار کر کے رکھا ہے۔ تو ابھی بھی وقت ہے دوستو، سمجھنے کی بہت ضرورت ہے۔ اگر سمجھ جاؤ گے حقیقت کو تو آخریت تمہاری سمجھ جائے گی، نہیں تو آپ کو پتا ہے یہ دنیا دھوکے باز ہے اور یہ دنیا دھوکہ رہے گی، کیونکہ موت ایک یقین ہے جو کہ جیتا ہے، اس کے ساتھ موت کا لفظ جب وہ پیدا ہوا دنیا میں آیا اسی ٹائم سے اس کے پیچھے موت لگ گئی۔ انسان کی نجات کا دار مدار اس کے نیک اعمال یعنی خدا کی اطاعت پر ہے۔ جس قدر انسان خدا کی اطاعت یا بندگی کا حق ادا کرتا ہے اس قدر وہ اس کے قرب کا حقدار بن جاتا ہے، یعنی کہ جو اچھے کام کرتا ہے وہ جنت کا حقدار ہو جاتا ہے۔ یہی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور یہی قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں۔
اور یہی حقیقی کامیابی ہے جو دنیا میں لوگ کامیابی انجینئر، جج، بڑے بڑے افسر میں، بڑے بڑے امیر میں کامیابی سمجھتے ہیں، وہ یہیں کی یہیں رہ جائے گی۔ حضرت آدم تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تم تاریخ سے دیکھ لو، جو ہم سے پہلے لوگ آئے ہیں بعد ساتھ کہاں چلے گئے؟ جو لوگ خدا کی عظمت سے متاثر ہو کر خدا کا ناراضگی سے بچنے والے ہیں، وہ جنت کے گھنے باغوں اور نہروں میں بیٹھے ہوں گے، عزت کے مقام پر، نزدیک اس کی شہنشاہ کے جس کا سب پر قبضہ ہے۔ یہی دوستو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ تم نیک عمل کرو کیونکہ دنیا تمہاری نہیں ہے، دنیا میں تو تم ایک اپنے مغفرت کے لیے، اپنی آخرت سنوارنے کے لیے آئے ہو۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے، آمین۔